محبت یہ عربی کے مادہ ہے بے سے مشتق ہے, نکلا ہوا ہے. عربی میں کہا جاتا ہے حب الماء, پانی نتھر گیا, پانی گدلا ہو اور اس کا گدلا پن ختم ہو جائے, پانی صاف و شفاف ہو جائے, پانی نتھر جائے, میل نیچے بیٹھ جائے, تو عرب بولتا ہے حب الماء, پانی نتھر گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبت کے مفہوم میں پاکی داخل ہے, ستھرائی داخل ہے. دوسرے, اونٹ جب بیٹھ جاتا ہے تو عرب بولتا ہے حب البعیرو, اونٹ بیٹھ گیا, اور جب اونٹ بیٹھتا ہے تو بہت جم کر بیٹھتا ہے. گویا کہ محبت کے مفہوم میں استقرار بھی داخل ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آج آپ کسی کو چاہیں بعد میں وہ چاہت ختم ہو جائے. چاہت ختم ہوئی تو اسے محبت نہیں کہتے, اس لیے کہ محبت میں دوام, ہمیشگی اور استقرار کا پایا جانا ضروری ہے. اسی سے لفظ حباب ہے, حباب مینس ببل, بلبلا. بلبلے کے اوپر غور کی نگاہ ڈالیے تو ایک تو اس کے اندر بلندی ہوتی ہے, پانی کی سطح سے ابھرا ہوا ہوتا ہے, اس کو ببل کہتے ہیں, حباب. اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبت کے اندر بلندی داخل ہے, بغیر محبت کے آدمی بلند ہو ہی نہیں سکتا. اگر کسی آدمی کو بلند ہونا ہے تو اس کے لیے محبت لازم ہے. ایک دلیل دے دوں, علامہ اقبال کا نام سنا ہے؟ بہت بڑا فلسفی گزرا ہے. میں یہ کہوں کہ پورے یورپ کا فلسفہ گھول کر پی گیا تھا تو بے جانا ہوگا. کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ لائبریری میں گیا, لائبریری میں جب میں داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ ٹیبل کے اوپر ایک پرانی کتاب رکھی ہوئی ہے, اور پرانی کتاب کے اوپر بلب کی روشنی سے جل کر کے ایک پتنگا, ایک پروانہ گر گیا, اور اس کتاب کے اوپر تڑپ رہا ہے. پروانے کو تڑپتا دیکھ کر کے کتاب کے اندر رہنے والا کیڑا باہر نکلتا ہے اور دونوں میں گفتگو ہوتی ہے. علامہ فرماتے ہیں, گا کر پڑھ دیتا ہوں, کھاتے لوگ. شب دیدہ ام در کتب خانے من, کلیات میں شب دیدہ ام در کتب خانے من, بپروان امی گفت کر میں کتابی, با اوراق سینہ نشے من گرفتم, بس دیدام نسخے فاریابی, نہ فہمیدام حکمت زندگی را, ہما تیرا روزم ز بے آفتابی, چے خوش گفت پروانے نیم سوزے, کی این نکتہ را در کتاب نیابی, تپش می دہت بالو پر زندگی را, تپش می کن زندہ تر زندگی را. کہتے ہیں کہ میں ایک رات لائبریری میں جب داخل ہوا, شب دیدام در کتب خانہ من, اپنے کتب خانے میں, اپنی لائبریری میں, میں نے دیکھا کہ بپروانہ می گفت کر میں کتابی, کہ وہ کتاب کا کیڑا تڑپتے ہوئے پروانے سے کہہ رہا ہے کہ با اوراق سینہ نشے من گرفتم, میں نے مشہور حکیم بو علی سینہ کی کتاب چاٹ ڈالی ہے, کھا لیا ہے. با
کے سینا نشے من گرفتم. اتنے بڑے حکیم کی بو علی سینا کی کتاب کھا چکا ہوں میں. اس میں میں نے گھونسلہ بنا لیا ہے. نشے من مینس نیسٹ, گھونسلہ. میں نے گھونسلہ بنا لیا ہے, وہیں رہتا ہوں میں. پوری کتاب چاٹ ڈالی, اتنے بڑے حکیم کی پوری کتاب چاٹ چکا ہوں. اور بسے دیدام نسخہ فاریابی, اور مشہور فلاسفر فارابی کی کتابیں بہت دیکھی ہیں میں نے. لیکن ایک بات بتاؤ, اتنے بڑے حکیم کی کتاب چاٹ گیا ہوں, مشہور فلسفی فارابی کی کتابیں کئی بار دیکھ چکا ہوں, پھر بھی زندگی کی حکمت نہیں سمجھ پایا ہوں. نہ فہمی دام حکمت زندگی را, ہما تیرا روزم سے بے آفتابی. کی جیسے پہلے میں اندھیرے میں رہتا تھا, آج بھی اندھیرے میں ہوں. زندگی کی حکمت سمجھ میں نہیں آئی. تو پروانہ بولتا ہے, یہ خوش گفت پروانے نیم سوزے کہ این نکترا در کتاب نیا بھی. پروانہ بول رہا ہے کہ یہ نکتہ تجھے کتاب میں نہیں ملے گا. چہ خوش گفت پروانے نیم سوزے کہ این نکتہ را در کتاب نیا بھی. یہ نکتہ کسی کتاب میں نہیں ملے گا, اس کے لیے تپش چاہیے. تپش می دہت بالوں پر زندگی را, تپش می کنہ زندہ تر زندگی را. اگر آدمی کے دل میں محبت کی تپش موجود نہیں ہے تو اس کو اڑنے والے بالوں پر بھی نہیں مل سکتے, اور اس کی زندگی زندہ تر ہو ہی نہیں سکتی. لہذا اگر آدمی کو بالوں پر چاہیے بلند ہونے کے لیے تو اسے محبت کی تپش حاصل کرنا ضروری ہے. تو حبا کا ایک مطلب ہے, اس سے مشتق ہے حباب, جس کے مطلب ہوتا ہے بلبلا, ببل. گویا محبت کے مفہوم میں ایک تو پاکیزگی, صفائی, ستھرائی داخل ہے, دوسرے استقرار, دوام اور ہمیشگی داخل ہے, اور تیسرے اس کے اندر بلندی داخل ہے. عربی میں اسی کو حب بھی کہتے ہیں, حب. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ عربی میں غلے کو حب بولتے ہیں. حب مانے غلہ, دانا, اور یہی غلہ ہی تو سبب حیات ہے. کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ محبت ہی سبب حیات ہے. اگر محبت نہیں ہے تو آدمی مرا ہوا ہے. جیسے غلہ سبب حیات ہے, آدمی غلہ استعمال نہ کرے تو مر جائے گا. زندگی کے لیے غلے کا استعمال کرنا ضروری ہے. گیہوں غلہ ہے, نہ کھائے مر جائے گا. چاول غلہ ہے, حب ہے, اگر آدمی استعمال نہ کرے مر جائے. گویا محبت بھی غلے کی طرح, حب کی طرح سبب حیات ہے, نہ مر جائے گا. یہ تو ہوا محبت کا لغوی معنی. قرآن حکیم میں اور احادیث شریفہ میں صرف محبت کا مطالبہ کیا گیا, عشق کا نہیں. کہیں قرآن میں یا احادیث کے ذخیرے میں عشق کا لفظ استعمال نہیں ہوا ہے. مطالبہ مومنوں سے محبت کا ہے. مطالبہ احادیث میں مومنوں سے محبت کا, عشق کا نہیں. اس لیے کہ عشق ایک پاگل پنا ہے. بعض بریلویہ بولتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں, غلط ہے. رسول کی طرف عشق کا انتساب صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ رسول سے محبت کرنے کا مطالبہ ہے, رسول سے عشق کرنے کا مطالبہ نہیں ہے. کیوں؟ محبت اور عشق میں فرق کیا ہے؟ فرق ہے. محبت دل کے میلان صحیحہ کا نام ہے. دل کسی کی طرف جھکے اور اس جھکاؤ کے اندر پاکیزگی ہو تو محبت ہے. اور عشق میں یہ شرط نہیں ہے. دل کے میلان صحیحہ کا بھی نام ہو سکتا ہے اور گندے میلان کا بھی نام ہو سکتا ہے. یہ فرق ہے عشق اور محبت کے اندر. تو قرآن و حدیث میں مطالبہ محبت کا ہے, عشق کا نہیں. لہذا بریلویہ جو یہ کہتے ہیں عشق رسول, عاشق رسول, یہ ترکیب ہی غلط ہے, اس لیے کہ قرآن و حدیث میں مطالبہ محبت کا, عشق کا نہیں.
سوال یہ ہے کہ سب سے زیادہ محبت کس سے کی جائے؟ قرآن میں جواب دیا گیا, والذین آمنوا اشد حبا للہ, مومنوں کو سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرنی چاہیے. اب آپ سوال کریں گے کہ اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے تو اس سے محبت کیسے کرے گا؟ ارے جس کو کوئی دیکھے نہ اس سے محبت کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اب آدمی حیران ہے, قرآن حکیم کہتا ہے سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو. اے مومنوں سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو. اب مومن حیران ہے کہ میں نے تو اللہ کو دیکھا نہیں, اللہ تو نظر نہیں آتا, میں محبت کروں اللہ سے تو کیسے کروں؟ اللہ نے طریقہ بتایا ہے مومنوں کو کہ مجھ سے محبت کیسے کرو گے. آیت کریمہ, قل ان کنتم تحبون اللہ, آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو. یہ ہے اللہ سے محبت کرنے کا طریقہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اللہ کے رسول کی جتنی زیادہ اتباع کرے گا اتنا زیادہ اللہ سے محبت کرنے والا سمجھا جائے گا, اور جتنی زیادہ اتباع رسول سے دوری اختیار کرے گا اتنا ہی زیادہ وہ اللہ کی محبت سے دور سمجھا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کی محبت کا معیار مطلق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو ٹھہرایا گیا ہے. بڑا عجیب و غریب سوال تھا, سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو. سوال پیدا ہوا اللہ سے محبت کیسے کی جائے, جواب دیا گیا اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, میرے رسول کی اتباع. جتنی زیادہ تم میرے رسول کی اتباع کرو گے اتنی زیادہ تم مجھ سے محبت کرنے والے ہو گے. اچھا مجھ سے محبت کرو گے رسول کی اتباع کر کے تو فائدہ کیا ملے گا؟ تمہیں فائدہ بتا دیا گیا, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا, اور جب اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا تو تمہاری لغزشوں کو معاف کر دے گا, یغفر لکم, تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. منطقی نتیجہ دیکھیے, اللہ سے محبت کا سب سے زیادہ مطالبہ ہے, اللہ سے محبت کا طریقہ اتباع رسول ہے, اتباع رسول کرنے والا اللہ سے محبت کرنے والا ہوا, اور اللہ سے جو محبت کرنے لگے گا اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ اس سے محبت کرنے لگے گا اور اس کے گناہوں کو بخش دے گا. اس آیت کریمہ کا یہ مطلب ہے. اس کے بعد سب سے زیادہ محبت کس سے کی جائے؟ اللہ کے بعد. اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت کا مستحق کون ہے؟ قرآن حکیم میں جواب دیا گیا کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت اس کے رسول سے کی جائے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. دلیل ملاحظہ, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. آپ فرما دیجئے کہ اگر تمہارے باپ دادا, تمہارے بیٹے, تمہاری اولاد, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, تمہارے شوہر, تمہارے خاندان والے, اور تمہارے وہ مال جن کو تم نے جمع کیا ہوا ہے, اور وہ بلڈنگیں جن کو دیکھ دیکھ کر تم خوش ہوتے ہو, اگر یہ ساری چیزیں اللہ سے زیادہ محبوب ہو جائیں تمہاری نگاہ میں, یا اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائیں, دیکھو احب الیکم من اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائیں. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اللہ سے محبت کے بعد سب سے زیادہ محبت کرنے کا مطالبہ اس کے رسول کے تعلق سے کیا گیا ہے. سب سے زیادہ اللہ سے محبت, اور اس کے بعد سب سے زیادہ محبت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے.